السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد, محترم ناظرین کرام, آج کی نشست کا موضوع ہے گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین نے باہر پھینک دیا, گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین نے بھی قبول نہیں کیا. ناظرین کرام, یاد رکھے گا, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے وہ دنیا میں بھی نہیں بچے گا, اور دنیا میں اگر بچ بھی گیا تو قبر میں بچے گا ہی نہیں, زمین بھی اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو گستاخ رسول کی سزا یہ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کی سزا یہ ہے. آئیے ایک حدیث پر غور کریں. صحیح بخاری کتاب المناقب کتاب نمبر 36 حدیث نمبر 3617. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک عیسائی آدمی تھا, اس کے بعد وہ اسلام قبول کر لیا. سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران اس نے پڑھی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ لکھتا بھی تھا, یعنی کاتب وحی میں وہ شامل ہو گیا. فعاد نصرانین, دوبارہ وہ کرسچن بن گیا, عیسائی بن گیا, اور اس کے بعد لوگوں سے کیا کہنے لگا, ما یدری محمد الا ما کتبت لہ, محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں معلوم ہے, میں جو لکھ کے دیتا ہوں بس اتنا ہی معلوم ہے. نعوذ باللہ, اس نے الزام لگایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. اس کے بعد جب وہ مر گیا تو اس کے بعد کیا ہوا, لوگوں نے اس کو دفن کر دیا, قبر نے بھی اس کو قبول نہیں کیا, زمین نے بھی قبول نہیں کیا, کیونکہ یہ گستاخ رسول ہے. تو اس کے بعد ان کے چاہنے والوں نے یہ کہا, ہذا فعل محمد و اصحابی, یہ محمد اور ان کے ساتھیوں کا کام ہے. کیوں, صبح کے وقت لاش اوپر آ گئی تھی, فاصبح وقد لفظته الارض, صبح کے وقت زمین نے اس کی لاش کو اوپر پھینک دیا. تو اس کے چاہنے والوں نے کیا کہا, ہذا فعل محمد و اصحابی, یہ محمد اور ان کے ساتھیوں کا کام ہے. اس لیے کیا کرتے ہیں, گہری قبر کھودتے ہیں, پھر کھودے, اس کے بعد کیا ہوا, فاصبح وقد لفظته الارض, دوسری صبح بھی زمین نے اس کی لاش کو اوپر پھینک دیا, باہر پھینک دیا. تو ان لوگوں نے کیا کہا, ہذا فعل محمد و اصحابی, یہ محمد اور ان کے ساتھیوں کا کام ہے. پھر اس کے بعد ان لوگوں نے گہری قبر کھودی تاکہ لاش کو اوپر نہ پھینکا جا سکے. تیسری صبح فاصبح وقد لفظته الارض, زمین نے دوبارہ اس کی لاش کو اوپر پھینک دیا. اس کے بعد ان لوگوں نے یہ کہا, نہ یہ نہیں ہے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. فعلموا انه ليس من الناس فالقوه, یہ لوگوں کی طرف سے نہیں ہے, اور اس کے بعد وہ لوگ چھوڑ کے چلے گئے. دیکھا آپ نے گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سزا کیا ہے, دنیا کے اندر اگر وہ بچ بھی گیا تو زمین بھی اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میں دنیا کے ان لوگوں سے اپیل کرتا ہوں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں, کارٹون بنا رہے ہیں, فلم بنا رہے ہیں, کتابیں لکھ رہے ہیں, اللہ کے واسطے ہوش کے ناخن لے, اللہ کے واسطے بات مان لیں, اللہ کے واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کریں, ورنہ ان کا انجام برا ہوگا. اے اللہ, تو ان لوگوں کو صحیح سمجھ عطا فرما, اسلام کی سچی محبت پیدا کر دے. اے اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ان لوگوں کے دلوں میں بیٹھا دے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھنے کی توفیق دے. آمین. ناظرین کرام, اسی طریقے کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹس باکس میں اپنے مفید مشورے ضرور لکھیں, اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں, مدد کریں, تاکہ ہم ایسے پروگرام بنا سکیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کی مدد فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سماج سے برائی مٹانے کی کوشش میں آئی پلس ٹی وی کا ساتھ دیں. یو پی آئی کے ذریعے ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈونیٹ علم ایٹ دا ریٹ آئی سی آئی سی آئی پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.